أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جب منافق لوگ تمہارے پاس آتے ہیں تو ازراہ نفاق کہتے ہیں کہ ہم اقرار کرتے ہیں کہ آپ بے شک خدا کے پیغمبر ہیں, اور خدا جانتا ہے کہ در حقیقت تم اس کے پیغمبر ہو, لیکن خدا ظاہر کیے دیتا ہے کہ منافق دل سے اعتقاد نہ رکھنے کے لحاظ سے جھوٹے ہیں. انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے اور ان کے ذریعے سے لوگوں کو راہ خدا سے روک رہے ہیں. کچھ شک نہیں کہ جو کام یہ کرتے ہیں برے ہیں, اس لیے کہ یہ پہلے تو ایمان لائے پھر کافر ہو گئے تو ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی, سو اب یہ سمجھتے ہی نہیں. اور جب تم ان کے تناسب اعضا کو دیکھتے ہو تو ان کے جسم تمہیں کیا ہی اچھے معلوم ہوتے ہیں, اور جب وہ گفتگو کرتے ہیں تو تم ان کی تقریر کو توجہ سے سنتے ہو, گویا لکڑیاں ہیں جو دیواروں سے لگائی گئی ہیں. بزدل ایسے کہ ہر زور کی آواز کو سمجھیں کہ ان پر بلا آئی. یہ تمہارے دشمن ہیں, ان سے بے خوف نہ رہنا, خدا ان کو ہلاک کرے, یہ کہاں بہکے پھرتے ہیں. اور جب ان سے کہا جائے کہ آؤ رسول خدا تمہارے لیے مغفرت مانگے تو سر ہلا دیتے ہیں, اور تم ان کو دیکھو کہ تکبر کرتے ہوئے منہ پھیر لیتے ہیں. تم ان کے لیے مغفرت مانگو یا نہ مانگو, ان کے حق میں برابر ہے, خدا ان کو ہرگز نہ بخشے گا. بے شک خدا نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. یہ جو کہتے ہیں کہ جو لوگ رسول خدا کے پاس رہتے ہیں ان پر کچھ خرچ نہ کرو, یہاں تک کہ یہ خود بخود بھاگ جائیں, حالانکہ آسمانوں اور زمین کے خزانے خدا ہی کے ہیں, لیکن منافق نہیں سمجھتے. کہتے ہیں کہ اگر ہم لوٹ کر مدینے پہنچے تو عزت والے ذلیل لوگوں کو وہاں سے نکال باہر کریں گے, حالانکہ عزت خدا کی ہے اور اس کے رسول کی اور مومنوں کی, لیکن منافق نہیں جانتے. مومنوں, تمہارا مال اور اولاد تم کو خدا کی یاد سے غافل نہ کر دے, اور جو ایسا کرے گا تو وہ لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں. اور جو مال ہم نے تم کو دیا ہے اس میں سے اس وقت سے پیشتر خرچ کر لو کہ تم میں سے کسی کی موت آ جائے تو اس وقت کہنے لگے کہ اے میرے پروردگار, تو نے مجھے تھوڑی سی اور مہلت کیوں نہ دی تاکہ میں خیرات کر لیتا اور نیک لوگوں میں داخل ہو جاتا. جب کسی کی موت آ جاتی ہے تو خدا اس کو ہرگز مہلت نہیں دیتا, اور جو کچھ تم کرتے ہو خدا اس سے خبردار ہے.